حدیث شریف میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، جس کو میں نے لا الہ الا اللہ کے کلمہ پڑھنے سے اس کی دنیاوی زندگی نصیب کی ہو، اس کے لیے اس کے بعد جنت سے بڑھ کر کوئی اور انعام ہو سکتا ہے؟ حضرت اکرامہ رضی اللہ عنہ اور الحسن بھی کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ پڑھنے کا انعام جنت کے سوا کچھ اور نہیں ہو سکتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ترجمہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ Translation: There is none worthy of worship except Allah, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of Allah. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ترجمہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ انوادا، ಅಲ್ಲಾಹ್ರನ್ನು ಹೊರತುಪಡಿಸಿ ಆರಾಧನೆಗೆ ಅರ್ಹರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಮತ್ತು ಮುಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ರವರು ದೇವರ ಸಂದೇಶವಾಹಕರಾಗಿದ್ದಾರೆ. محمد رسول اللہ۔ பொருள்: வணக்கத்திற்கு தகுதியானவர் கடவுள் அல்லாஹ், தவிர வேறு யாரும் இல்லை மற்றும் முஹம்மது கடவுளின் தூதர். بسم الله الرحمن الرحيم۔ پہلا کلمہ طیب، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ అనువాదం: దేవుడు అల్లాహ్ తప్ప ఆరాధనకు అర్హుడు ఎవరూ లేరు మరియు ముహమ్మద్ దేవుని దూత.